صلی علی رسولنا صلی علی محمد صلی علی حبیبنا صلی علی محمد. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نازائے آقا دیدار عطا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا. اے نور خدا یا خواب میں آ جانا یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا. اے پردنشی دل کے پردے میرا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار عطا کرنا دیدار عطا کرنا. میں قبرے اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا. میں قبرے اندھے امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ. رو ایسا زے گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے.